كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. ہاں جی، أَمْ تَسْأَلُهُمْ خَرْجًا فَخَرَاجُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ وَإِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ وَإِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ عَنِ الصِّرَاطِ لَنَاكِبُونَ وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ وَكَشَفْنَا مَا بِهِمْ مِنْ ضُرٍّ لَجُّوا فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين إلى أن قال. وقال الحافظ أبو يعلى الموسلي حدثنا زهير قال حدثنا يونس بن محمد قال حدثنا يعقوب بن عبد الله الأشعري حدثنا حفص بن حميد عن إكرمة عن ابن عباس عن عمر بن الخطاب رضي الله عنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني ممسك بحجزكم حلم عن النار حلم عن النار وتغلبونني تتقاهمون فيها تقاهم الفراش والجنادب فأوشك أن أرسل حجدكم وأنا فرتكم على الحوز. اب اس روایت میں حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور پاک نے فرمایا، مثال دے کے سمجھایا کہ میں اپنی امت کو ان کو پیچھے سے پکڑ کے جہنم سے کھینچتا ہوں کہ بچ جاؤ واپس آ جاؤ، لیکن وہ زبردستی جانا چاہتے ہیں، ایسے گر رہے ہیں جہنم پر جیسے پروانے لائٹ پہ روشنی پہ گرتے ہیں. الجنادب اسی طرح، یعنی وہ ہلکے پروانے اور ایسی چیزیں جو آگ پہ گرنے والی ہوں، تم بھی اسی طرح گر رہے ہو، پھر قریب ہے کہ میں تمہیں چھوڑ دوں. وَأَنَا فَرَتُكُمْ عَلَى الْحَوْزِ، میں تمہارے آنے سے پہلے حوض پہ ہوں گا جو اللہ نے مجھے قیامت پہ قیامت میں دیا ہے. وَتَرِدُونَ عَلَيَّ مَعًا وَأَشْتَاتًا، تم آؤ گے میرے ساتھ یا آؤ گے متفرق طریقے سے. أَعْرِفُكُمْ بِسِيمَاكُمْ وَأَسْمَائِكُمْ، میں تمہیں پہچانتا ہوں گا تمہارے ناموں سے بھی اور تمہاری علامات نشانیوں سے بھی. كَمَا يُعْرَفُ الرَّجُلُ الْغَرِيبُ مِنَ الْإِبْلِ فِي إِبْلِهِ، جیسے کہ ایک آدمی اپنے اونٹ کو اونٹوں میں پہچانتا ہے، میں بھی اپنی امت کو پہچانوں گا. وَيَذْهَبُ بِكُمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَذَاتَ الشِّمَالِ فَأُنَاشِدُ فِيكُمْ رَبَّ الْعَالَمِينَ، اے رب قومی اے رب امتی، وہ تمہیں دائیں اور بائیں ہٹائیں گے حوض سے اور میں اللہ سے عرض کروں گا کہ یا اللہ یہ تو میری امت ہے میری قوم ہے. فيقال يا محمد صلى الله عليه وسلم انك لا تدري ما احدثوا بعدك، فرمایا جائے گا کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو علم نہیں ہے کہ آپ کی وفات کے بعد
آپ کے زمانے کے بعد انہوں نے کیا کیا دنیا کے اندر بدعات پیدا کی ہیں. انہم کانو یمشون بعدک القحقرا علی اعقابہم, آپ کے بعد یہ الٹے پاؤں چل کے پیچھے پھر گئے. فلعارفن احدکم یاتی یوم القیامت یحمل شاتا لہا سغا, اسی طرح حضور نے فرمایا قیامت والے دن میں دیکھوں گا اس کو جو بندہ آئے گا اس کے گردن پہ بکری ہوگی جو منمنا رہی ہوگی, اسی طرح اس کے بعد میں دیکھوں گا کہ یحمل شاتا, یا محمد یا ینادی, وہ پکارے گا یا محمد یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, فاقول لا املک لک شیئا قد بلغتو, تو میں اس کو جواب دوں گا کہ میرے ہاتھ میں نہیں ہے تمہیں جہنم سے چھڑانا, میں نے دنیا میں تمہیں دین پہنچا دیا. ولعارفن احدکم یاتی یوم القیامت یحمل فرسا لہا حمحمت فینادی, اور دیکھوں گا کہ ایک آدمی ایسا بھی ہوگا جس کے کندھے پہ گھوڑا ہوگا اور ہن ہنا رہا ہوگا, اور وہ مجھے پکارے گا کہ یا محمد یا محمد. سسن فاقول لا املک لک شیئا قد بلغتو, میرے ہاتھ میں نہیں ہے, میں جو کچھ کہنا تھا تمہیں دنیا میں پہنچا چکا ہوں. وقال علی ابن ولعارفن احدکم یاتی یوم القیامت یحمل سقاء من عدم ینادی, ایسے بھی دیکھوں گا کہ ایک آدمی ہے کہ وہ ایک مشکیدہ اس کی گردن پہ ہے اور وہ بھی مجھے پکار رہا ہے, میں کہوں گا میں کچھ تمہیں نہیں چھڑا سکتا جب تک اللہ نہ چاہے, میں نے اللہ کا دین پہنچا دیا. وقال علی ابن المدینی ھذا حدیث حسن الاسناد, اس کی سند تو ٹھیک ہے لیکن اس میں ایک راوی مجہول ہے. الا ان حفص بن حمید مجہول لا علم روان غیر یعقوب بن عبد اللہ الاشعری الکمی, قلت بل قد روان ایضا اشعث بن اسحاق وقال فيه يحيى ابن معين صالح وسقه النسائي وابن حبان وقوله تبارك وتعالى ان الذين لا يؤمنون بالآخرة يعني الصراط لناكبون, جو آخرت پر ایمان نہیں لے آتے وہ سیدھے راستے سے ہٹنے والے ہیں, مڑنے والے ہیں, بھٹکنے والے ہیں. ناكبون مانا عادلون, پھرنا جائرون, اپنے اوپر ظلم کرنے والے, منحرفون. تقول العرب نقب فلان طریقے, محاورے میں کہتے ہیں کہ نقب فلان, یعنی فلان آدمی جو ہے راستے سے گمراہ ہو گیا, راستہ بھٹک گیا. اذا زاغ عنہا, جب وہ راستے سے بھٹک جائے. وقوله ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر لجوا في طغيانهم يعمهون, اللہ فرماتے ہیں ہم ان پر رحمت بھی فرما دیں, ان کو عذاب سے بھی نکال لیں گے پھر اسی سرکشی میں پڑیں گے. یخبر تعالی عن غلظهم فی کفرهم, کہ یہ کفر میں اتنے گاڑے اور پکے ہو چکے ہیں. لو ازاح عنہم الذل, اگر یہ عذاب اس سے ہٹ جائے. وافہمہم القرآن لما انقادوا لہ, اور اللہ کا قرآن پڑھ کے سنایا سمجھایا جائے یہ پھر بھی نہیں مانیں گے. ولا استمروا على كفرهم وانادهم وطغيانهم, یہ اسی طرح اپنے کفر پہ, سرکشی پہ اور اناد پہ لگے رہیں گے. كما قال تعالى ولو علم الله فيهم خيرا لاسمعهم, اگر ان میں کوئی بھلائی ہوتی اللہ جانتے تو ان کو بھی ہدایت دیتے. ولو اسمعهم لتولوا وهم معرضون, اگر ہم ان کو سنائیں بھی یہ پھر بھی اعراض کریں گے, منہ پھیریں گے. اب اللہ فرماتے ہیں ولو ترى اذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين, دیکھیں گے میرے محبوب جب یہ جہنمی جہنم پہ آئیں گے تو چیخیں گے کہ اگر ہمیں ایک دفعہ پھر لوٹا دیا جائے دنیا میں ہم بالکل تکذیب نہیں کریں گے بلکہ ایمان لے آئیں گے. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه, آج ان پہ سب کچھ ظاہر ہو چکا جہنم ہر چیز جو چھپاتے تھے اس سے پہلے, لیکن ہم ان کو لوٹا بھی دیں تو پھر اسی طرح یہ کفر میں پڑے رہیں گے. لعادوا لما نهوا عنه, اس کے بعد فرماتے ہیں مبعوثین فہذا من باب علمہ تعالی بما لا یکون لو کان کیف یکون, یہ اللہ اپنے علم سے خبر دے رہے ہیں کہ اگر ایسا ہم کریں گے تو یہ پھر ایسا کریں گے, کیونکہ وہ عالم الغیب ہیں, جو ہوا ہے جو ہو رہا ہے جو آئندہ ہو اس کو بھی جانتے ہیں.
قال الزاق من بعض كل ما فيه لو فهو مما لا يكون ابدا, کہتے ہیں کہ جہاں حرف لو آتا ہے معنی کہ یہ ایسا ہرگز نہیں ہوگا, مقصود یہ ہوتا ہے. وَلَقَدْ أَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ مَا اسْتَكَانُوا لِرَبِّهِمْ وَمَا يَتَذَرَّعُونَ حَتَّى إِذَا فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَابًا ذَا عَذَابٍ شَدِيدٍ إِذَا هُمْ فِيهِ مُبْلِسُونَ وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ وَهُوَ الَّذِي ذَرَأَكُمْ فِي الْأَرْضِ وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ وَهُوَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيتُ وَلَهُ اخْتِلَافُ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ بَلْ قَالُوا مِثْلَ مَا قَالَ الْأَوَّلُونَ قَالُوا أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ لَقَدْ وُعِدْنَا نَحْنُ وَآبَاؤُنَا هَذَا مِنْ قَبْلُ إِنْ هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ يقول تعالى ولقد اخذناهم بالعذاب, ہم نے ان کو عذاب میں پکڑا دنیا میں, یعنی ابتلیناهم بالمصائب والشدائد, ان پر مصیبتیں آئیں سختیاں آئیں تاکہ ان کا امتحان ہو. فما استكانوا لربهم وما يتضرعون, پھر بھی یہ نہیں لوٹے اللہ کی طرف. اي فما ردهم ذلك اما كانوا فيه من الكفر والمخالفه, اتنی امتحانوں کے بعد یہ پھر بھی نہیں لوٹے. بل استمروا على غيهم, اپنی گمراہی پہ اسی طرح جمے رہے, سرکشی پہ جمے رہے. اے ما خشعوا اللہ کے آگے پھر بھی نہیں جھکے. وما يتضرعون, نہ اللہ کو پکارا وما دعوا, كما قال تعالى فلولا اذ جاءهم باسنا تضرعوا, اگر ان پر عذاب آیا چیختے روتے اللہ کو پکارتے تو شاید اللہ کی رحمت آتی. ولیکن قصد قلوبهم, ان کے دل جو ہیں وہ سیاہ ہو چکے ہیں. قال ابن ابی حاتم حدثنا علی بن الحسین حدثنا محمد بن حمزة المروزی حدثنا علی بن حسین حدثنا ابی عن یزید یعنی عن نحوی عن اکرمۃ بن باز انہ قال جاء ابو سفیان الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال يا محمد صلى الله عليه وسلم أنشدك الله والرحم فقد أكلنا الإلهز يعني الوبر والدم. اس زمانے میں قحط پڑی مکے میں, تو ابو سفیان مدینے آئے حضور کی خدمت میں, انہوں نے کہا حضور میں آپ کو رشتہ داری کا واسطہ دیتا ہوں, اب ہم مسلمان نہیں ہیں لیکن اب رشتہ دار تو ہیں, اب ہم ایسے حال پہ آ گئے ہیں کہ ہم جانوروں کی کھال اور جانوروں کے بال اور جانوروں کے چمڑے کھانے کھا رہے ہیں, ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. فانزل اللہ تعالی ولقد اخذناهم بالعذاب فما استكانوا وقد رواه النسائی عن محمد بن عقیل عن علی بن الحسین عن ابیہ بہ واصله فی الصحیحین, صحیحین یعنی بخاری اور مسلم میں بھی یہ حدیث موجود ہے کہ حضور نے خود بد دعا کی تھی ان کو. ان رسول اللہ دعا علی قریش, جب نا فرمانی کی انتہا ہو گئی تو حضور نے بد دعا کی, اللہم اعنی علیہم سب ان کا سب یوسف, یا اللہ میری مدد فرما ان پر بھی اسی طرح قحط مسلط کر جیسے یوسف علیہ السلام کے زمانے میں 7 سال قحط پڑی تھی, تو اس کے بعد وہ قحط پڑی. وقال النبی حاتم حدثنا علی بن الحسین حدثنا سربت بن شبیب حدثنا عبد اللہ ابن ابراہیم عمر ابن کیسان حدثنی وہب ابن عمر ابن کیسان قال قال حبس وہب بن وقال له رجل من اللبناء الا انشرك بيتا من شعير يا ابا عبد اللہ, فقال وہب نحن في طرف من عذاب اللہ. حضرت وہب بن منبہ کو جب گرفتار کیا گیا تو اس کی اولاد میں کوئی آیا, انہوں نے کہا ہم آپ کو شعر سنائیں, انہوں نے کہا کیا شعر سنا دیں, ہم اللہ کے عذاب میں مبتلا ہیں. وَلَقَدْ أَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ مَا اسْتَكَانُوا لِرَبِّهِمْ وَمَا يَتَضَرَّعُونَ قَالَ وَسَامَ وَهَبْ سَلَاسًا مُتَوَاسِطًا, پھر حضرت وہب ابن منبہ نے 3 دن روزے رکھے رات دن متواسن. قَالُوا مَا حَدَثَ الصَّوْمُ يَا أَبَا عَبْدِ اللَّهِ قَالَ أَحْدَثَنَا فَأَحْدَثَنَا, ہم پر جو نئی چیزیں عذاب آئے تو ہم نے بھی اللہ کو راضی کرنے میں محنت کی ہے. احدثنا الحبس واحدثنا زیادت عبادہ, ہم نے عبادت میں اور زیادتی کی تاکہ اللہ راضی ہو.
اللہ فرماتے ہیں حتیٰ اذا فتحنا علیہم بابا ذا عذاب شدید اذا هم فیہ مبلسون، اگر ہم ان پر ایک اور سختی کا دروازہ کھول دیں گے پھر بھی اسی طرح مایوس ہوں گے. اذا جاءهم امر اللہ وجاءت الصاعد بغتۃ فاخذهم من عذاب اللہ ما لم يكونوا يحتسبون فعند ذلك ابلسوا من كل خیر وابوا من كل راحۃ. اب اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں قیامت کا عذاب جب اچانک آئے گا اور عذاب ان کو پکڑے گا اب خیر سے مایوس ہو جائیں گے. وانقطعت آمالهم، اب ان کی امیدیں بھی ختم ہو گئی. ثم ذکر تعالیٰ نعمہ علی عبادہ بان جعل لهم السمع والابصار والافئدہ، اب اللہ اپنی نعمتوں کا ذکر کرتا ہے کہ میں نے تمہیں کان دیے دیکھنے کے لیے، آنکھیں دی غور کے لیے، دل دیا، لیکن پھر بھی تم نہیں آئے اللہ کی طرف. وہی العقول والفہوم الذی یذکرون بها الاشیاء ویعتبرون بها ما فی الکون من الآیات الدالۃ علی وحدانیت اللہ، تم اللہ کی قدرتوں کو دیکھ کے اللہ کی ان نشانیوں پر یقین کر کے ایمان لاتے. وانه الفاعل والمختار لما یشاء، اور یقین کرتے کہ وہ جو چاہیں کریں، وہ فائل ہیں، مختار ہیں، جیسا چاہیں، کوئی ان سے پوچھنے والا نہیں. لیکن تم پھر بھی شکر نہیں کیا. قلیلا ما تشکرون ایما قل شکرکم للہ علی ما انعم به علیکم، اللہ کی نعمتوں کے مقابلے پہ تمہارا شکر کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں. وما اکثر الناس ولو حرصت بمؤمنین، اللہ نے فرمایا میرے محبوب آپ جتنا بھی کوشش کریں بہت لوگ ہیں جو ایمان نہیں لائیں گے. ثم اخبر تعالی عن قدرته العظیمه وسلطانه القاهر في برئه الخليق وزرعه لهم في سائر اقطار الارض على اختلاف اجناسهم ولغاتهم وصفاتهم، اللہ پاک اب اپنی قدرت کی خبر دیتے ہیں کہ کیسے اللہ تعالی نے مخلوق پیدا کی اور مختلف علاقوں میں ان کو پھیلا دیا. ان کی جنس بھی الگ ہے، رنگ بھی الگ ہیں، زبانیں بھی الگ ہیں. ثم يوم القيامة يجمع الأولين منهم والآخرين، پھر قیامت کے دن اللہ سب کو اکٹھا کریں گے، اولین و آخرین کو. لميقات يوم معلوم، ایک وقت کے لیے جو اللہ کے علم میں ہے. فلا يترك منهم صغيرا ولا كبيرا، نہ کوئی چھوٹے کو چھوڑیں گے نہ بڑے کو. ولا ذكرا ولا انثى، نہ مرد نہ عورت، سب آئیں گے. ولا جليلا ولا حقيرا، نہ بڑا نہ چھوٹا. إلا عاده كما بدا، اللہ اس کو پھر اٹھائیں گے جیسے اس کو پہلے پیدا فرمایا تھا. اس لیے فرمایا وہ الذی یحیی ویمیت، اے یحیی الرمم ویمیت الامم، اللہ تبارک و تعالیٰ بوسیدہ ہڈیوں کو بھی زندہ کریں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ زندوں کو بھی موت دیں گے. بلہ اختلاف اللیل والنہار، اسی کے ہاتھ میں ہے دن رات کی تبدیلی کے، کبھی رات ہے کبھی دن ہے. ای وان امرہ تسیر اللیل والنہار، کل منہما یطلب الآخر طلبا حسیسا، رات دن کے پیچھے ہے اور دن رات کے پیچھے چل رہے ہیں. یتعاقبان لا یفتران، وہ بالکل نہ تھکتے ہیں نہ اس کے بعد جدا ہوتے ہیں، اللہ کے حکم پہ وہ ہمیشہ چلتے رہیں گے. اس کے بعد فرماتے ہیں الشمس ینبغی لہا ان تدرک القمر، وہ یہ نہیں ہو سکتا کہ چاند سے پہلے نکل، نہیں، وہ بالکل تابع رہے گا. بل اللیل سے، نہ رات دن سے پہلے آ سکتے، ہر چیز کا وقت ہے، اللہ نے مقرر کیا ہے. وقولوا فلا تاكلون، اي افليس لكم عقول تدلكم على العزيز العليم الذي قد قهر كل شيء، کیا تمہارے پاس عقل نہیں ہے کہ تم اللہ کی قدرت کو دیکھو؟ وہ كل شيء وعز كل شيء وقدره كل شيء، ہر چیز اس کے آگے جھکنے والی ہے. ثم قال مخبر المنكري الباس الذين اشبهوا من قبلهم من المكذبين، پھر اللہ خبر دیتے ہیں کہ انہوں نے قیامت کا انکار کیا جیسے ان سے پہلے بھی امتیں انکار کرتی رہیں. بل قالوا مثل ما قال الاولون، جیسے پہلے کہتے تھے یہ بھی وہی کہہ رہے ہیں کہ اذا متنا، کہ جب ہم مر جائیں گے، وکنا ترابا مٹی ہو جائیں گے، وعذابا ہڈیاں ہو جائیں، انا لمبعوث، ہم دوبارہ اٹھائیں گے، اٹھیں گے. یعنی یستبعدون وقوع ذلك بعد سیرورة من البلد، وہ گل جانے کی وجہ سے سمجھتے ہیں کہ ہم دوبارہ زندہ نہیں ہو سکتے. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل ان هذا الا اساطير الاولين، ہمارے باپ دادے کو بھی یہ کہا گیا تھا کہ تمہارے اٹھو گے، لیکن اتنا زمانہ گزر گیا کوئی نہیں اٹھا ہے، یہ قصے ہیں، دوبارہ اٹھنا جو ہے محال ہے.
اس کے بعد یخرب من تلقاہ عن کتب الاول اختلاف ہیں وحاضر انکار وقتی منہم کا قول اخبار عنہم، کتابوں سابقہ کتابوں میں بھی ذکر ہے، وہ بھی یہ کہتے تھے عیدہ کننا عیدہ منا خرب، ہم ہڈیاں بوسیدہ آبادیں ہو جائیں گے، کال اتر قیدن کر رہا تم خاصرہ، یہ ہمارا دوبارہ لوٹنا تو بڑا گھاٹے والا ہوگا، اللہ نے فرمایا تم کیا سمجھتے ہو کہ دیر لگے گی، فہم نواح حضرت واحدہ، اللہ تعالیٰ حکم دیں گے، حضرت اسرائیل جو ہیں اس کے ملک الموت جو ہیں وہ جو فرشتہ موکل ہے وہ سور پھونکے گا، اس کے بعد یہ سب دوبارہ کھڑے ہوں گے، ایسے اللہ فرماتے ہیں ولم یر الانسان انا خلقناہ من نطفۃ، کیا انسان غور نہیں کرتا کہ ہم نے اس کو ایک پانی سے پیدا کیا ہے، اب جب بن گیا تو اب جھگڑتا ہے اللہ سے، مزدار بننا بس ہے انہیں سے خل کہو مثالیں دیتا ہے اور اپنی پیدائش کو بھول بیٹھا ہے، قالم ادام و ارمیم پر حلری انشا اول مرسن، کہتے ہیں کون وہ سیدھا ہڈیوں کو جب اٹھائے گا، اللہ نے فرمایا جس نے پہلے پیدا کیا ہے وہی تمہیں دوبارہ پیدا کریں گے، اور ہر چیز کا اللہ کو علم ہے، مخلوق کا علم ہے، واللہ اعلم.